السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونس اگین ایک نئی ویڈیو مشیرہ منڈی میں آیا ہے. زیرو سائز دمبو کا ویڈیو بناؤں گا. بہت ہی خوبصورت مال آیا ہے آج زیرو سائز کا. یہ چکر ماشاءاللہ بہت ہی ہیوی چکے والے اور خوبصورت گلی جاگیر اور فتح جنگ والے. اس میں وائٹ میں بھی آتا ہے اور ابلک میں بھی اور ساتھ میں یہ ریڈ میں بھی ہے. بہت ہی خوبصورت زیرو سائز کا ماشاءاللہ چکے چکر ہے. بہت ہی خوبصورت ہے. سٹینڈنگ وائز جو ہے نا اس کا بھی خوبصورت ہے اور لینتھ میں بھی صحیح ہے. تو انشاءاللہ مال چیک کرو. بعد میں میں بھائی کا نمبر بھی دوں گا اور اس کا پرائس بھی لا کے دوں گا. تو آپ لوگ موبائل پہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں, اس سے رابطہ کر سکتے ہیں اور پھر اس کا ڈیرا بھی آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ اس میں یہ دو بلیک بھی ہے زیرو سائز ہے. دن دے لیں لالا جی سے قیمت انہیں سلو رو اس کا 30-30 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں یہ وائٹ کا, اور یہ جو بلیک ہے اس کا 25-25 ہزار روپے ڈیمانڈ. اور ددی درو اسپنو 35-35. یہ تین جو وائٹ ہے نا یہ بہت ہی خوبصورت ہے ماشاءاللہ. لینتھ میں بھی صحیح ہے. اس کا 35-35 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور دا ابلک دادری یہ اور ریٹ دیکھا نا اس, یہ سب جو تقریباً 6 دانے ہیں نا اس کا 35-35 ہزار روپے فی پٹا ڈیمانڈ 35-35 ہزار روپے فی پٹا ڈیمانڈ کرتے ہیں. لیکن یہ فکس ریٹ نہیں ہے, ان شاء اللہ اس میں کمی بیشی ہوگی. میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں, آپ لوگ رابطہ کر کے اس سے مال پرچیز کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں سے پوچھوں گا, یہ کارگو بھی کرا سکتا ہے, آل پاکستان کارگو کراتا ہے. انشاءاللہ کارگو کی سہولت بھی موجود ہے. جو بھائی لینا چاہتا ہے اور وقت کی کمی کی وجہ سے نہیں آ سکتا ہے تو کارگو بھی کرائیں گے انشاءاللہ. نمبر دیوایا موبائل 0313 83 80 522. راحت گل بھائی کا نام ہے اور موبائل نمبر بھی دے دیا. تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ خاصی کمی بیشی ہوگی انشاءاللہ اس میں. اگر کوئی لاٹ کے حساب سے لے گا تو اور بھی اچھا ملے گا انشاءاللہ. تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ یہ چیک کرو, بہت ہی خوبصورت بلیک میں بھی ہے اور وائٹ میں بھی ہے. وائٹ میں بھی آتا ہے. تو انشاءاللہ یہ بھی بہت ہی ہیوی ہے, بہت ہی خوبصورت ماشاءاللہ. اس کا میں ریٹ بھی لا کے دیتا ہوں اور موبائل نمبر بھی دیتا ہوں. یہ ملنگ جان بھائی کا مال ہے. تو جو بھائی لینا چاہتا ہے ملنگ جان بھائی کے ساتھ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ فی پٹا 46 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے, لیکن یہ فکس ریٹ نہیں ہوتا. اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہے تو انشاءاللہ اس میں حاصل کمی بیشی ہو جائے گی. یہ ملنگ جان بھائی کا مال ہے. تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر دیوایا 0300 93 93 30 278. دام دی ادائی سے قیمت ہے. ماشاء اللہ یہ تین وائٹ میں آتا ہے. تو اس کا داخرس ہے. اس کا 45-45 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ایک جو ہے نا سیل, وہ لاسٹ میں جو ہے نا وہ سیل ہو گیا ہے اور یہ دو جو ہے نا باقی ہے. تو ملنگ جان بھائی کے ساتھ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ یہ چیک کرو, بہت ہی خوبصورت ترکی دمبو میں زیرو سائز میں ہے. اس میں ابلک بھی ہے, وائٹ بھی ہے اور ریڈ میں بھی آتا ہے. اس کا فی پٹا 35-35 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی. میں بھائی کا نمبر دوں گا, آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اور اس کا ڈیرا بھی وزٹ کر سکتے ہیں. نمبر دشتا موبائل, موبائل نمبر دوایا 0313 91 16 980. نم مسلے نیاز گل بھائی کا نام ہے. تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں, موبائل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور اس کا ڈیرا بھی وزٹ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی انشاءاللہ اس میں. ماشاءاللہ یہ چیک کرو, زیرو سائز میں خوبصورت دمبے 2023 قربانی کے لیے اور کاٹو مال کے لیے بھی ہے, گوشت کے لیے بھی ہے. تو جس بھائی کو چاہیے میں نمبر دوں گا, آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. دادا سے قیمت چنے امیرا قیمت چنا جی سی 24 ہزار روپے اس کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں. استاد سنم ماوش ہوگا نا, سنم زبیر محمد یاسین, زبیر یاسین, یہ بھی محمد یاسین اور زبیر بھائی کا مال ہے. جو بھائی لینا چاہتے ہیں تو زبیر بھائی کا نمبر میں نے ریسنٹلی لیا ہے. تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کاپریشن اس میں ہوگی کمی بیشی, یہ فکس ریٹ نہیں ہے. ماشاءاللہ یہ چیک کرو, بہت ہی خوبصورت ابلک میں اور بلیک میں. اس کا ریٹ جو ہے نا یہ 4, اس کا 40 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور جو ساتھ میں یہ زیرو سائز میں سفید دمبے ہیں نا, اس کا 30-30 ہزار روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ فکس ریٹ نہیں ہے, بعد میں بتا رہا ہوں کہ فکس ریٹ نہیں ہے. جو بھائی لینا چاہتا ہے تو لاٹ کے حساب سے بہت خاصی کمی بیشی ہو جاتی ہے. اگر فی پٹا کوئی لینا چاہتا ہے تو پھر کمی بیشی تھوڑی کم ہو جاتی ہے. اس سائڈ میں بھی ہے
او دادی سے قیمت ہے دی اس جو پانچ دانے ہیں نا پانچ پٹے اس کا 35,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے او دادی سورا یہ جو ترکی دمبا ہے لینتھ میں بہت زیادہ ہے ماشاءاللہ اس کا 45,000 روپے فی پٹا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور اس کا جو ہے نا 35,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں میں بھائی کا نمبر دیتا ہوں آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ کمی بیشی ہوگی نمبر دیو آیا 0316 0316 17 17 61 63 525 525 سنم دی سلے اسحاق اسحاق بھائی کا نام ہے تو جو بھائی بھی لینا چاہتا ہے آپ لوگ موبائل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور اس کا دیرہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں کم دے کے تاسو دیرہ دا پشاور پشاور میں ان لوگ کا دیرہ انشاءاللہ آپ لوگ جا کے وزٹ بھی کر سکتے ہیں اس کے پاس بہت ہی خوبصورت زیرو سائز کے دمبے آتے ہیں 2023 قربانی کے لیے اور انشاءاللہ ریٹ میں بہت اچھی خاصی کمی بیشی کرے گی تو انشاءاللہ وزٹ کریں ویڈیو لمبی ہو جائے گی تو یہاں پر کرتے ہیں ویڈیو کا اینڈ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اجازت دیجیے اللہ حافظ